اعلیٰ حضرت بریلوی کے پہ فرمانے وہ فرمانے تم سے بنا تم بنا، تم سے بنا تم سے بنا تم بنا، ہوں بنا کون ہے؟ سوا لکھ بھی بنا نے، سورج چند بھی بنا، سمجھ آ رہی ہے نہیں؟ یہ ساری حضور تو بنایا گیا، نور نال بنایا گیا، حضور نے ہاتھ نپیا عمر فاروق کا، فرمایا تدریجا عمر دسو عمر میں کون چپ ہو گئے، چونکہ مولوی تو نہیں یا وابی تو نہیں تھا کوئی، وہ تو مراد مصطفیٰ ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، عاشق مصطفیٰ ہے سبحان اللہ، وہ تو جان ہے مصطفیٰ کی، تو انہوں سے حضور نے فرمایا دس تو جانتا ہے میں کون ہوں؟ کیا نہیں جانتے تھے کہ عبداللہ کے بیٹے نام آپ کا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جانتے تھے کہ نہیں؟ بولے کیوں نہیں؟ مزاج سمجھ کے گل کوئی اور ہو رہی، سبحان اللہ سبحان اللہ، حضور نے فرمایا دس بھائی میں کون ہوں؟ وہ چپ ہوئے، حضور فرمایا میں آپ دسا میں کون ہوں؟ انہوں نے کہا تائیں تے چپ کی تھی، یہ دس سبحان اللہ، حضور نے فرمایا ان الذی خلق اللہ و خلق کل شیء نوری وسجد للہ وبقا فی سجودہ سبع مئات عام، حضور نے فرمایا میں وہ ہوں جہدے نور نو اللہ نے ساری کائنات کو پہلے بنا سکتا، اب بتلاو چناؤ ہے نہیں، غریب نواز جدوں کوئی دوجہ ہے ہی نہیں، چننا کے نواز ہے ہی کوئی نہیں دوجہ، اور وہ جڑی گل حضور فرما رہے میرے نور نو پہلے بنائے گا، پھر فَبَقَا فِي سَجُودِهِ سَبْعَ مِئَةَ عَامٍ، سات سو سال میرے نور نے سجدہ کیتا اللہ نے، جدو میں اٹھیا میں دائیں بائیں ویکھیا کل مکلا، یہ سات سو سال بھی تو سانوں دس سکتے ہو کہڑے، چونکہ ادو سال ہے ہی نہیں، سبحان اللہ، اگر سال کا تعین آپ کرنا چاہتے ہو دنیا کے سو سالوں سے تو وہ نہیں ہو پائے گا آپ سے، یہاں عقل جواب دے چکی ہے، بس حضور نے فرمایا چپ کر کے من جاؤ، حضور نے اس مدت نو اس دنیا دے سالاں اُتے پھیرے ہے تو پھر سات سو سال فرما دے، سبحان نوری و نور المعرفۃ من نوری ولا سبحان، سمجھ آئی ہے گل دی کہ وہ جو نہ تھے تو کچھ بھی نہ، وہ جو نہ تھے تو کچھ بھی نہ، نور اے پائی دی ہے چناؤ حضور دا نہیں، حضور نال اللہ دا ایک معاملہ ہے جڑا بندہ نہیں جان سکتا،